अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की मेरी रेसिपी है फ्राई फ़िश। जैसा कि आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फ़िश फ्राई हुई है, एक एक रेशा बिल्कुल वाज़े है। और इसको आप मछली के पकोड़े भी बोल सकते हैं। चाय के साथ, मेहमानों के लिए, किसी भी मौके पे आप इसको बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम करते हैं फ़िश को वॉश करने से पहले हम इसके ऊपर आटा लगा देंगे, ताकि जितने भी इसके ऊपर ज़रात लगे हुए हैं उसको हम अच्छी तरीके से फिर इसकी धुलाई कर लें उससे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं तकरीबन 1 कप के करीब मैं आटा यूज़ करूँगी। ये फ़िश है तकरीबन 1.5 किलो के करीब, तो इसके ऊपर हम 1 कप आटा यूज़ कर लेंगे कि तमाम पीसीस को अच्छी तरह से आटा जो है वो उसकी एक कोटिंग लग जाए। तो फिर कुछ देर के लिए हम इसको छोड़ देंगे, तकरीबन आधे घंटे के लिए। तो फिर जब हम इसको वॉश करेंगे आटा बहुत आसानी से उतर भी जाएगा, और मछली की जितनी भी स्मेल होती है, कई लोग इस वजह से फ़िश नहीं खाते कि एक अजीब सी एक स्मेल आती है फ़िश में से समटाइम्स, तो वो आटा लगाने से वो भी तकरीबन मुकम्मल तौर पे 100% ख़त्म हो जाती है। तो कभी आपने अगर इस तरह से फ़िश को वॉश नहीं किया तो इस दफ़ा आप इस तरह से फ़िश को वॉश कीजिएगा, तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि कितना फ़र्क पड़ जाता है। इस तरह से जो है हम हाथ की मदद से हल्का हल्का से इसको मलेंगे, आराम से ये हमारा तमाम आटा इसके ऊपर से उतर जाएगा। ये आप देख सकते हैं। तो इस तरह से 1 बाय 1 मैं तमाम पीसीस को वॉश कर लूँगी। पानी आप खोल देंगे बर्तन में तो बाकी पीसीस के ऊपर से आटा जो है वो भी घुलना शुरू हो जाएगा। फ़िश तो तकरीबन सब लोग बनाना बताते हैं, सिखाते हैं, लेकिन आज मैं आपके लिए जो नई चीज़ लेके आई हूँ वह है तकरीबन इसके साथ ही साथ फ़िश को हम वॉश भी कैसे करेंगे कि वो बहुत अच्छी तरह से फ्राई भी हो, मैरिनेट भी हो, और टेस्ट भी बहुत अच्छा आए और स्मेल भी ना आए। इस तरह से आप देख सकते हैं फ़िश हमारी जो है वो साफ़ हो चुकी है, वॉश हो चुकी है। अब हम चलते हैं इंग्रेडिएंट्स की तरफ कि मैरिनेशन के लिए मैं जो मसाले ले रही हूँ, मिक्स गरम मसाला साबुत लेके उसको रोस्ट करके मैंने उसको हाथ की मदद से पीस लिया है। मिक्स गरम मसाला में मैंने तमाम अज्जा ली हैं: नमक, मिर्च, हल्दी, 2 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, 5 अदद लीमू का रस निचोड़ के मैंने रख लिया है, 2 चम्मच दड़ा मिर्च ले रही हूँ, 2 ही चम्मच मैं धनिया पाउडर ले रही हूँ। और इसके अलावा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो है अजवाइन। 1 टीस्पून अजवाइन लेंगे। 2 टेबलस्पून हम ले रहे हैं चाट मसाला, 1 टेबलस्पून सिरका, 2 टेबलस्पून सोया सॉस और 3 टेबलस्पून चिली सॉस। एक खुला सा बर्तन ले लें आप, उसमें हम अब इन तमाम मसालों को 1 बाय 1 ऐड करके इनके हम मैरिनेशन के लिए अपना मसाला तैयार कर लेंगे। सबसे पहले मैंने शामिल कर लिया है गरम मसाला पाउडर, इसको मैंने ख़ुद तैयार किया है। फिर धनिया पाउडर चला गया। तो अब इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ दड़ा मिर्च। मिकदार जो है मसालों की वो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने ये एक नॉर्मल मिकदार के मसाले लिए हैं। नमक, मिर्च और हल्दी भी मैंने 1-1 टेबल स्पून लिया है। और ये हमारी चलेगी अजवाइन। इसके बाद मैं इसमें शामिल कर रही हूँ धनिया पाउडर 2 टेबलस्पून, चाट मसाला, और ये जी अब हम इसमें शामिल करेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट 2 टेबलस्पून। अब इसमें मैं शामिल कर दूंगी लेमन जूस। लेमन का पल्प भी मैं साथ में लेती हूँ। इसके बाद इसमें शामिल करूँगी सिरका और सोया सॉस। बहुत अच्छी ये मैरिनेशन तैयार होती है। इसमें मैं कोई भी रेडीमेड मसाला, फ़िश का जो भी मसाले आपको पैकेट्स में मिलते हैं उस तरह की कोई चीज़ मैं इसमें नहीं ले रही। ये तमाम घर के देसी मसाले हैं। तो ये हमारी जी चलेगी चिली सॉस। तो इन मसालों में जब आप फ़िश बनाएंगे तो टेस्ट भी 100% बहुत ज़बरदस्त, बहुत चेंज, कि आपका दिल करेगा कि आप बार बार इस तरह से फ़िश बनाएं। हाथ की मदद से आप मैरिनेशन कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप चम्मच या जिससे भी आपको आसानी हो आप उससे भी कर सकते हैं। तो मैं हाथ से कर रही हूँ ताकि ये अच्छी तरह से जज़्ब हो जाए, मिक्स हो जाए। इस तरह से इसको हम पैट करके ऐसे बिठा लेंगे कि जो है ड्राई मसाले हैं वो
باقی تمام لیکوڈز کے ساتھ اچھی طرح سے حل ہو جائیں۔ پھر 1 بائی 1 میں فش کے تمام پیسز کو اس طرح سے مسالہ پیسٹ کر دوں گی اس کے اوپر۔ کوٹنگ جتنی اچھی کریں گے میرینیشن اتنی اچھی ہوگی۔ اور اس طرح سے میں نے پھر ساری فش کو اس برتن میں ایڈجسٹ کر کے اور تمام مسالہ اس کے اوپر لگا دیا ہے۔ ہاتھ کی مدد سے آپ کریں گے تو بہت اچھی ہماری میرینیشن ہوگی۔ اور میں یہ آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ میرینیشن ہم اوور دا نائٹ کریں گے پوری رات کے لیے۔ پھر میں اس فش کو رکھ دوں گی فریج میں اور نیکسٹ ڈے پھر ہم اس کو فرائی کریں گے۔ تو اگر آپ چاہیں تو آپ اس کو میکسیمم 3 گھنٹے یا 2 گھنٹے کے بعد بھی فرائی کر سکتے ہیں، لیکن جو ٹیسٹ اس کو ایک رات میرینیٹ کرنے کے بعد آتا ہے وہ اس طرح سے کم ٹائم میں نہیں آ سکتا۔ تو اس لیے جب آپ نے فش فرائی کرنی ہو تو آپ اس کو ایک دن پہلے سے مسالے لگا کے تو سیو کر سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تمام مسالے کتنی اچھی طرح سے فش کے اوپر میں نے لگا لیے ہیں۔ تو اب میں اس کو ایک شیشے کے برتن میں رکھ کے شیٹ کر کے کور کر کے تو اس کو ہم فریج میں رکھ دیں گے، کیونکہ میرینیشن میں نے کھلے برتن میں کی ہے، اسٹیل کے برتن میں کی ہے، تو اچھا رزلٹ کے لیے آپ اس کو شیشے کے برتن میں رکھیں گے تو وہ بہت اچھا رہے گا۔ اب ہم اس کی کوٹنگ کے لیے جو ہے اپنا بیٹر تیار کر لیں گے۔ 1 کپ کے قریب میں نے لے لیا ہے بیسن، اس کو اچھی طرح سے چھان لیا ہے، اور 3 ٹیبل سپون میں لے رہی ہوں میدا۔ اس سے بہت کرسپی اور بہت اچھا ٹیسٹ آتا ہے۔ اور 1/2 ٹی اسپون میں لے رہی ہوں زردہ کلر، زردے کا رنگ۔ اس طرح سے تھوڑا تھوڑا ہلکا ہلکا ہم اس میں پانی شامل کرنا شروع کریں گے کہ یہ جو ہے ہم نے اس کی کنسسٹنسی جو ہے وہ بہت زیادہ ڈھیلی نہیں ہونے دینی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح کا میں نے بیٹر تیار کر لیا ہے۔ فش میں کیونکہ میں نے تمام جو ہے اسپائسز، تمام مسالے بہت اچھی طرح سے شامل کر دیا، تو اس لیے میں بیٹر میں کوئی بھی انگریڈینٹ اور شامل نہیں کروں گی، جیسے کہ نمک، زیرہ، کالی مرچ، اس طرح سے کچھ بھی ایکسٹرا میں نہیں کر رہی، کیونکہ فش میں اٹ سیلف بھی کسی حد تک نمک موجود ہوتا ہے، تو اس لیے بیٹر جو ہے وہ میں نے سمپل تیار کیا ہے۔ اس طرح سے ہم اس کو ڈپ کر کے کوٹنگ تیار کر لیں گے۔ آئل میں نے پری ہیٹ کر لیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو ہم کرتے ہیں فرائی۔ فش کی خوشبو سے اندازہ ہو رہا ہے کہ ہماری میرینیشن بہت اچھی ہوئی ہے، اور یقیناً اس کا ٹیسٹ بھی بہت زبردست ہوگا۔ اس طرح سے جو ہے میں 1 بائی 1 تمام پیسز کو اچھی طرح سے مسالہ لگا کے، بیسن اور میدے کا مسالہ لگا کے اچھی طرح سے اس کو میں ڈپ کر کے جو ہے میں نے اس کو آئل میں رکھتی جا رہی ہوں۔ کڑھائی کو آپ اچھی طرح سے گولائی میں گھما دیں گے تاکہ ہمارے جو پیسز ہیں وہ بیس کے ساتھ چپک نہ جائیں۔ سم ٹائمز ہوتا ہے کہ اگر آئل آپ کا ہلکا سا ٹھنڈا رہتا ہے تو پھر جو ہے ہمارے جو فش ہے یا چکن ہے جو بھی چیز آپ فرائی کر رہے ہیں تو وہ جو ہے وہ تھوڑی سی چپک جاتی ہے، لیکن ہم نے اس کو چیک کر لیا ہے کہ کچھ بھی جو ہے بیس کے ساتھ لگا نہیں ہے، تو پھر آپ اس کو سائڈ چینج کر دیں گے۔ جب لگے کہ ہماری فش ایک طرف سے اچھی طرح سے گولڈن براؤن ہو چکی ہے تو پھر ہم اس کو الٹ کے دوسری سائڈ سے پکا لیں گے۔ بہت مزے کی یہ فش تیار ہو رہی ہے، اس کی خوشبو جو ہے وہ بتا رہی ہے کہ اس کا ذائقہ کیسا ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو میری آج کی یہ ریسپی بہت پسند آئے گی اور آپ سب اس کو بنا کے ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ جیسا کہ آج کل سردی کا موسم ہے، بارشوں کا موسم بھی جاری ہے آن اینڈ آف، تو ایسے موسم میں بہت دل کرتا ہے کہ ہم جو ہے شام کے ٹائم میں چائے کے ساتھ یا مہمانوں کے آنے پہ یا کسی دعوت میں اپنی یہ ایک خاص ڈش تیار کریں۔ فش کھانے کے فائدے بھی بہت ہیں، بچوں کو کھلائیں، خود بنا کے کھائیں، یہ فل آف پروٹین ہوتی ہے۔ اس طرح سے جو ہے ہم اس کو ڈش آؤٹ کر لیں گے۔ ٹیشو کا یوز کر رہی ہوں تاکہ جتنا آئل جو ہے وہ ٹیشو ابزارب کر سکے۔ اس طریقے سے 1 بائی 1 میں سٹرینر یوز نہیں کر رہی، اسی طرح سے میں 1 بائی 1 اس کو نکالتی جا رہی ہوں۔ یہ ایک بیچ میں نے نکال لیا فش کا، اسی طرح ہم باقی فش کو بھی فرائی کر لیں گے۔ اب میں آپ کو اس کا رزلٹ دکھاتی چلوں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا اچھا کلر آیا ہے فش کا، اور اس کے کانٹے جو ہیں وہ بالکل الگ الگ نظر آ رہے ہیں۔
بہت ہماری اچھی فش بنی ہے، امید کرتی ہوں آپ سب کو بہت پسند آئے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔